اس راستے سے بچی کو لے کر آئے تھے. یہ لڑکے کا گھر ہے, انہوں نے ان کو قتل کیا ہوا تھا. یہ گھر ہے, اس میں کوئی نہیں رہتا. اندر پانی کی ٹینکی ہے جس میں انہوں نے اس کو ڈالا تھا, اس سے ہم نے ان کو نکالا ہے. اور اس کا دوپٹہ جو پہلے ملا تھا, جس کے سوراخ سے ہم نے ان کو نکالا ہے, وہ ادھر پڑا ہوا تھا. کیونکہ وہ پانی میں ڈوب نہیں رہا تھا تو ان لوگوں نے اس کو ادھر پھینک دیا. نے کہا کہ میں کھانا کھاتی ہوں, اسکول سے آئی تھی. پھر اس نے بولا کہ چلو میں کھانا کھا کے بیل بتاتی ہوں. یہ مدرسے جب جا بھی رہی تھی تو مجھے بتایا کہ میں بابا مدرسے جا رہا ہوں, پھر آؤں گا انشاءاللہ بات کریں گے. مجھے کیا پتہ تھی کہ اس کے بعد ہی بات ختم ہو جائے گی. ہم چونکہ تفتیشی مراحل سے گزر رہے ہیں تو ہمارا انشاءاللہ فوکس اس چیز کے اوپر ہوگا کہ ہم اس کے بعد کیس سٹڈی بھی ڈیولپ کریں اس سارے کیس کو, کہ کیوں آخر کار یہ بندہ جو ہے اس کو اتنا موٹیویٹ ہوا اتنا بڑا قدم اٹھانے کے اوپر, اس کے پیچھے کیا وجوہات تھی, کوئی سوشل ریزن تھی, کوئی کرمنل ریزن تھی, کیا تھی.